अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मैं आपके सामने एक नुस्खा रखने जा रहा हूँ, ये अक्सर सिर्फ नुस्खा है। ये ऐसा नुस्खा है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो बर्फ़ की तरह ठंडे होते हैं। आप मेरी मुराद समझ लेंगे कि बिल्कुल ही ठंडे होते हैं, हर तरफ से ठंडे होते हैं। तो उनके जिस्म को फ़ौरन हरारत पहुँचाने के लिए ये ज़बरदस्त नुस्खा है। और उसके अलावा ये लज़्ज़त व मुसरत पैदा करता है जिस्म के अंदर। जब इंसान का जो अपना मिजाज है, अगर मर्द के मिजाज की बात की जाए तो उसका जो मिजाज है तबई तौर पे सेहत वाला जो मिजाज है वो खुश गरम है। तो उसकी जो कैफियत है वो मुसरत की कैफियत है, लज़्ज़त व मुसरत की कैफियत है। उस वक्त खुशी महसूस करता है, वो अपने आप को ताकतवर महसूस करता है अगर उसका अपना मिजाज बहाल हो। तो अगर उसका मिजाज बिगड़ जाए, किसी वजह से बिगड़ जाए, उसका उज़लाती तरफ यानी कि उज़लाती आसाबी की तरफ हो जाए या गुद्दी उज़लाती की तरफ हो जाए, क्योंकि जब मिजाज बिगड़ता है तो उसकी दो ही सूरतें होती हैं, या पीछे की तरफ जाता है या फिर आगे की तरफ जाता है। उज़लाती आसाबी हो गया तो वो सुस्त हो जाएगा, और अगर गुद्दी उज़लाती हो गया तो फिर चिड़चिड़ापन और गुस्सा, इस तरह की जो कैफियत होती है इंसान के अंदर वो आ जाया करती है। तो अगर मर्द का मिजाज उज़लाती गुद्दी हो तो वो लज़्ज़त व मुसरत का मिजाज है। उस वक्त उसके जिस्म में खुशी भी होती है, उसके काम करने को भी दिल करता है, जिस्म जो होता है वो चाको चौबंद होता है, और हमेशा जो होता है वो तंदुरुस्ती की अलामत है ये मिजाज अगर मर्द का हो तो। और अगर ये मिजाज बिगड़ जाए तो फिर काफ़ी सारी अलामात होती हैं। अगर उज़लाती आसाबी की तरफ चला जाए तो उसमें ये होता है कि जो पट्ठे होते हैं वो यानी कि ढीले हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं। अगर अज़्व ख़ास की बात की जाए तो उसमें भी इसी तरह जो तनाव है, इंतशार है, वो कम हो जाता है। जो टाइमिंग होती है वो भी कम हो जाती है। इसी तरह मादा मनविया का जो सूरत हाल है उसमें तेज़ाबियत बढ़ जाती है, क्योंकि जब उज़लाती आसाबी मिजाज होता है तो उस वक्त ये चीज़ें जिस्म के अंदर सौदा जो होता है वो रुक जाता है, और जो सफ़रा है वो बनना कम शुरू हो जाता है, यानी कि कम बनता है, जिगर में तस्कीन होती है। तो ऐसी सूरत हाल में आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह काफ़ी फ़वाइद मिलेंगे इसको। ये आम तौर पे अगर आम तौर पे इस्तेमाल किया जाए तो ये नज़ला ज़ुकाम के लिए ज़बरदस्त है, आसाबी खांसी के लिए ज़बरदस्त नुस्खा है। उसके अलावा जो बुखार होता है, जिस्म के अंदर मुताफ़िन मवाद रुकने की वजह से आसाबी मिजाज जब होता है तो उस वक्त जो बलगमी मिजाज होता है, अगर उसमें बलगम रुक जाए जिस्म के अंदर और मुताफ़िन हो जाए तो उस वक्त ये नुस्खा बेहतरीन काम करता है, क्योंकि ये इसका जो अपना मिजाज है वो उज़लाती गुद्दी है। ये उज़लात को मशीनी तौर पे तहरीक देता है, और जो बलगम के फासिद मवाद जिस्म के अंदर रुका हुआ होता है तो उसको ये खारिज कर देता है। अक्सर लोगों को सर्दियों में नमूनिया हो जाता है, पसलियों में दर्द रहता है और खांसी भी होती है, आसाबी खांसी जिसे कहा जाता है, जिसमें बलगम आती है और सफ़ेद किस्म का रेशा सा निकलता है, तो उसके लिए भी ये ज़बरदस्त है। अक्सर लोगों को नज़ला ज़ुकाम हो जाया करता है, बहने वाला नज़ला ज़ुकाम जो बग़ैर खराश के होता है और उसमें तकलीफ़ वगैरह नहीं हुआ करती, तो उसमें भी ये जो नुस्खा है वो काम करेगा। इसके अलावा कुछ माँ बहनों को बंदिश हैज़ का मामला हो जाता है, हैज़ की बंदिश हो जाती है। जब जिस्म के अंदर आसाबी मिजाज ज़्यादा हो जाए, बलगम की ज़्यादती हो जाए, तो फिर खून में भी उसी तरह बलगम की जो आमिज़श है वो ज़्यादा होती है, तो जो खून होता है वो गाढ़ा हो जाता है, जिसे हम कहते हैं खून ख़राब हो गया। तो उस वक्त जब खून गाढ़ा हो जाए बलगमी मिजाज की वजह से, तो उस वक्त भी जो बंदिश है खून की, जो हैज़ की बंदिश है वो हो जाया करती है। जब तक हैज़ खोल के नहीं आएगा, जो डेट है वो साफ़ नहीं होगी, जिस्म साफ़ नहीं होगा, तब तक जो औरत है वो उसका जो रहम है वो काबिल नहीं होता कि वो औलाद के काबिल हो जाए, क्योंकि उसके अंदर जो मवाद होता है जिस्म के अंदर वो रुका हुआ होता है और सफाई नहीं हो रही होती। तो उसके लिए ये ज़बरदस्त नुस्खा है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जो आसाबी जितनी भी अलामात होती हैं, आसाबी मिजाज के अंदर काफ़ी ज़्यादा अलामात होती हैं, अक्सर शुगर भी हो जाया करती है। जो शुरुआत में शुगर होती है वो आसाबी मिजाज में ही हुआ करती है, तो उसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना भी आपको पेशाब आता है, अक्सर लोगों को बहुत ज़्यादा पेशाब आता है, बार बार पेशाब आता है और लीटर के हिसाब से आता है, तो वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे और वो अपनी मर्ज़ी से अपने मसाने के ऊपर कंट्रोल कर सकेंगे।
ایسے لوگوں کا جو مثانہ ہوتا ہے وہ بالکل کمزور ہوتا ہے، ان کو اپنے پیشاب کے اوپر بھی کنٹرول نہیں ہوتا۔ جب بھی ان کا ذہن میں آیا کہ میں اب مجھے پیشاب کرنا چاہیے تو واش روم تک جاتے ہی ان کا جو پیشاب ہوتا ہے وہ خارج ہو جایا کرتا ہے، اور ان کا اپنے مثانے کے اوپر کنٹرول نہیں ہوا کرتا۔ اسی طرح جب اعصابی مزاج ہو تو اس وقت جو مادہ منویہ ہوتا ہے وہ پتلا ہوتا ہے، اس میں رطوبت جو ہوتی ہے وہ کافی زیادہ ہوتی ہے، اور جو جراثیم ہوتے ہیں اولاد والے وہ نہیں ہوتے، کیونکہ جب تک مادہ منویہ ایک مخصوص ٹائم کے لیے رحم جسم کے اندر رکے گا نہیں تو اس وقت تک جو جراثیم ہیں وہ پیدا نہیں ہوں گے۔ جب جراثیم پیدا نہیں ہوں گے تو وہ پھر آگے رحم میں جب منتقل کرتے ہیں عورت کے، تو جب اولاد کے قابل نہیں ہوتے تو پھر حمل نہیں ہو پاتا۔ تو اس کے لیے آپ اس نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے اوپر کافی ساری بات کرنے کے لیے زبردست نسخہ ہے، یہ بہت زیادہ بات ہو سکتی ہے اس کے اوپر، میں اس کو مختصر کرتا ہوں۔ آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جو اعصابی مزاج کی جتنی بھی علامات آپ کو محسوس ہوں تو ان کے اوپر آپ اس نسخے کو اپلائی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی توقع سے بھی بڑھ کے اس کے رزلٹ ملیں گے۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ آپ کے سامنے میں نسخہ رکھ دیتا ہوں، آسان سا نسخہ ہے، عام چیزیں ہیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ جو چیزیں میں آپ کو بتاؤں وہ آپ کو عام مل جایا کریں۔ کچھ چیزیں گھر سے ہی مل جاتی ہیں اور کچھ جو ہوتی ہیں وہ آسانی سے آپ کو پنسارا اسٹور سے مل جاتی ہیں، آپ وہ بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ چلتے ہیں نسخے کی طرف، آپ اس کو نوٹ کر لیں۔ لونگ آپ نے لے لینے ہیں 10 گرام، اس کے علاوہ خلنجاں لینی ہے، یہ پان کی جڑ ہوتی ہے، یہ آپ نے یہ بھی 10 گرام لینی ہے، اور مغز جیفل کا مغز اوپر والا چھلکا اتار کے اس کے بعد جو اس کا مغز بچے وہ آپ نے یہ بھی 10 گرام لینا ہے۔ دار چینی اور تیز پات یہ بھی آپ نے 10 گرام لینے ہیں، اور کشتہ 12 سنگا یہ آپ کو پنسارا اسٹور سے ملے گا، یہ آپ نے 10 گرام لینا ہے، کسی اچھی سی کمپنی کا لے لیں تو یہ آپ 10 گرام لیں۔ اس کے بعد 7 پودینہ آپ نے لینا ہے 2 گرام، صرف 7 پودینہ آپ نے 2 گرام لینا ہے، اور ان ساری چیزوں کو آپ نے اچھی طرح پیس لینا ہے۔ اس کے بعد 7 پودینہ جو ہے وہ اس کے اندر مکس کر کے کھرل کرنا ہے تاکہ یہ اندر جذب ہو جائے۔ تو اس کے بعد پھر آپ اس نسخے کو شہد کے اندر قوام بنائیں گے، شہد اس میں اتنا ڈالیں گے کہ یہ گولی بنانے کے قابل ہو جائے۔ تو اس کے اوپر آپ اس کو جب یہ آپ کے پاس گولی بنانے کے مطابق قوام تیار ہو جائے تو آپ چنے کے برابر گولی بنا لیں۔ یہ 1 سے 2 گولی تک آپ لے سکتے ہیں، 1 سے 2 گولی تک۔ اگر عمر کم ہے تو 1 گولی صبح دوپہر شام، اور اگر عمر زیادہ ہے تو پھر 2 گولی بھی لی جا سکتی ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ آپ نے 2 گولی 3 ٹائم لینی ہے، اور اگر عمر کم ہے تو 1 گولی صبح دوپہر شام لینی ہے۔ تازہ پانی کے ساتھ لے لیں یا پھر چائے کے ساتھ لے لیں، یا پھر لونگ دار چینی کا قہوہ بنا کے ہلکا سا میٹھا کریں اور اس کے ساتھ یہ آپ گولی استعمال کریں، انشاءاللہ یہ آپ کو کافی زیادہ فائدہ دے گا۔ اکثر لوگوں کو اعصابی کھانسی ہوتی ہے جس میں بلغم آتی ہے، سفید سی بلغم آتی ہے، اور سینے کے اوپر آوازیں آتی ہیں، بوجھ ہوتا ہے، تو اس کے لیے بھی آپ اس کو نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے جو پھیپھڑے ہیں وہ بہترین صاف ہو جائیں، کیونکہ جو پھیپھڑوں کا اپنا مزاج ہے وہ عضلاتی غدی ہے، اور اگر ان کے اوپر لیس جمع ہو جائے یعنی کہ اعصابی رطوبت جمع ہو جائے تو ان کے جو سوراخ ہوتے ہیں، مسام ہوتے ہیں، وہ کپڑے کی طرح سوراخ ہوتے ہیں تو وہ بند ہو جاتے ہیں۔ اس کے اوپر اگر لیس بن جائے، اس کے اوپر لپیٹی جائے لیس، تو وہ جو ہوتی ہے وہ بالکل ان کو بند کر دیتی ہے، اس لیے ہمیں سانس لینے میں بھی پریشانی ہوتی ہے، چلنے پھرنے میں بھی دشواری ہوتی ہے، کیونکہ سانس جو ہوتا ہے وہ پھول جاتا ہے۔ تو یہ آپ نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے جو پھیپھڑے ہیں ان کو بھی یہ صاف کر کے رکھ دے گا۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز آپ جو جنسی کمزوری ہے اس کے لیے استعمال کریں، آپ اس نسخے کو مزید جتنی بھی علامات ہیں اعصابی علامات اس کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور بہت سارے فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر ماؤں بہنوں کو کوئی اعصابی لیکوریا ہو جاتا ہے جو بغیر جلن خراش کے ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی آپ اس کو اسی طرح جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے ڈوز جو خوراک بتائی ہے، اسی طرح آپ خوراک بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ اور ساتھ میں آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ اعصابی جو غذائیں ہیں ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، اس کی جگہ آپ نے عضلاتی غدی عضلاتی تک یعنی کہ خشک گرم سے گرم خشک تک جو غذائیں ہیں وہ آپ استعمال کریں گے، تاکہ جو آپ دوائی استعمال کریں اسی کے مطابق آپ غذا استعمال کریں، تو انشاءاللہ چاند ہی دنوں کے اندر آپ کو فوائد ملیں گے۔
تو یہ جو میں نے آپ کو غذائی چارٹ بتائے ہیں یہ اسی چینل کے اوپر آپ کو ویڈیوز کی شکل میں مل جائیں گے، آپ وہاں سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی اس سے مستفید ہوں۔ ہمارا فائدہ جو ہوتا ہے اس میں ہے کہ ہم زیادہ لوگوں تک پیغام پہنچا سکیں، تاکہ جیسے ہمیں فائدہ ہوا اس ویڈیو کو سن کے، ہم نے کسی علامت کا علاج کیا، اسی طرح دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔